अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि हमें जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिले। अरे मोटू, लेकिन सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन कहाँ है? ओह सॉरी, गलती से मिस्टेक हो गई, ये रहा। दोस्तों, हमारे YouTube पेज पे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे हर वीडियोस की सूचना मिल सके। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं हूँ आपका होस्ट आरजम खान अफरीदी, एक और नई ट्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आप सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि इलेक्शन में कुछ ही दिन बाकी है, तो हम भी उसके लिए बैनर डिज़ाइन करते हैं। तो आज भी मैं आप लोगों के लिए PK71, जो कि हमारा हल्का है PK71, आज हम डिज़ाइन करेंगे, जो कि मेरे पास एक ऑलरेडी इस तरह एक पिक पड़ा हुआ है। ठीक है, इस पिक्चर को मैं लेके आता हूँ। ठीक है, इसको हम डिज़ाइन करेंगे आज। ठीक है, मैं तकरीबन इतना ही साइज रख लेता हूँ इसके लिए। ठीक है, और इसको मैं छोटा कर लेता हूँ यहाँ पे। ठीक है, यहाँ से हम एक और रेक्टेंगुलर ड्रॉ करेंगे। ठीक है, यहाँ से तकरीबन सेंटर पे कर लेंगे। ठीक है, हम एक लाइन लगाएंगे यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद यहाँ से हम शेप लेंगे। शेप लेने के बाद इस पे राइट क्लिक कर ले, कन्वर्ट टू कर्व कर ले, और इस पे डबल क्लिक करके कुछ इस तरह कर दे। ठीक है, और फिर उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर दे और इस दोनों नुक को डिलीट कर दे। ठीक है, और इस पे क्लिक करके टूल लाइन कर दे। तो ये तो कुछ इस तरह आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक कर ले, कुछ तकरीबन इस तरह कर। ठीक है, उसके बाद Ctrl+C Ctrl+V कर दें और इसका एक डुप्लीकेट लें। ठीक है, इसके बाद इस लाइन को हम थोड़ा सा इसके साथ एडजस्ट कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ से इस दोनों को सेलेक्ट करके इसको कर दे वेल्ट, और ठीक है, ये कुछ इस तरह आ जाएगा। फिर यहाँ से Ctrl+C Ctrl+V कर दें और इसको हम थोड़ा सा ऊपर लेके जाएं। ठीक है, तकरीबन इतना से। फिर इस दोनों लाइन को सेलेक्ट करके इसको ट्रिम कर दें। ट्रिम करने के बाद इसको डिलीट कर दें। डिलीट करने के बाद इसको हम रेड कलर देंगे, इसकी आउटलाइन ख़त्म कर लेते हैं। ठीक है, और उसके बाद यहाँ से Ctrl+C Ctrl+V कर लेता हूँ मैं, और इसको मैं ये कलर दे देता हूँ। ठीक है, और इसको हम थोड़ा सा तकरीबन इतना। ठीक है, और फिर Ctrl+C Ctrl+V किया और दोबारा रेड दिया। रेड देने के बाद इसको हम थोड़ा सा तकरीबन इतने से। ठीक है, उसके बाद मेरे पास यहाँ का PTI लोगो है, इसको मैं यहाँ पे रखूँगा। इसको पेज अप किया, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, तकरीबन यहाँ पे रख दिया। ठीक है, उसके बाद सारे को मैं सेलेक्ट कर देता हूँ और इसको मैं इसके अंदर फॉर क्लिप कर दिया। ठीक है, उसके बाद यहाँ से मैं एक और शेप लूँगा, तकरीबन इतना। ठीक है, इसको इस पर डबल क्लिक कर ले, सॉरी राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू कर्व कर ले, और इस पर डबल क्लिक कर, तकरीबन इतना सा। ठीक है, उसके बाद इसको हम यह कलर देंगे, इसके आउटलाइन ख़त्म कर लेते हैं और इसको इसके अंदर ही फॉर क्लिप कर देते हैं। ठीक है, इसको पेज डाउन कर लेते हूँ मैं और ओके किया। ठीक है, उसके बाद यहाँ से हम कुछ स्टारे बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह मैं कर लेता हूँ। ठीक है, इसको कलर में दे देता हूँ वाइट और इसके आउटलाइन में ख़त्म कर देता हूँ। ठीक, इसको मैं छोटा बिल्कुल कर लेता हूँ, तकरीबन Ctrl+C किया, फिर Ctrl+D, फिर Ctrl+D किया,
کنٹرول ڈی، کنٹرول ڈی کیا، اور اس کے بعد یہاں پہ پھر کنٹرول سی، کنٹرول ڈی کیا، ٹھیک ہے، یہاں پہ رکھ لیتا ہوں ایک، اور یہاں پہ رکھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اور پھر کنٹرول ڈی کیا اور ایک کو یہاں پہ رکھ دیا، ٹھیک ہے، پھر کنٹرول ڈی، ٹھیک ہے، پھر کنٹرول ڈی کیا، کنٹرول ڈی، کنٹرول ڈی، کنٹرول ڈی کیا، پھر کنٹرول ڈی، اس کو بھی اس طرح کنٹرول ڈی، ٹھیک ہے، یہ اب تیار ہو گئے۔ اس کے بعد ہم جو ہے نا اس میں یہ جو بیک گراؤنڈ ہے میں اس کو ایڈ کروں گا، اس میں یہاں پہ میں رکھ لیتا ہوں اس کو، اور اس کو میں پہلے ایڈجسٹ کر لیتا ہوں یہاں پہ، ٹھیک ہے، ایڈجسٹ کرنے کے بعد اس پہ رائٹ کلک کر کے اس کو اور کلپ کر لیں، اور کلپ کرنے کے بعد اس کو پیج ڈاؤن کر دیں، یہ کچھ اس طرح آ جائے گا۔ یہاں پہ میرے پاس کچھ لکھائی کی ہے میں نے پہلے سے، اس کو میں پیج اپ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، سوری، اس کو یہاں پہ میں لگا لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اس کو میں یہاں پہ کر لیتا ہوں، اس کو بھی پیج اپ کیا، ٹھیک ہے، اور میں نے ڈیلیٹ کیا، اور اس کو میں یہاں پہ رکھ لیتا ہوں، اس کو پیج اپ کیا، اس کو میں تھوڑا سا بڑھا لیتا ہوں، ٹھیک ہے، کنٹرول سی، کنٹرول وی کیا، اور ایک کو یہاں پہ رکھ دیں۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ جو ہے نا میں اپنے یہ جو تصویریں لگی ہوئی یہ میں یہاں پہ ایڈ کروں گا، اس کو میں پیج اپ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کو میں تھوڑا سا بڑھا لیتا ہوں، تقریباً اتنا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ شاہ فرمان جو کہ PK71 سے یہ یہاں پہ لگاؤں گا، اس کو میں تھوڑا سا اور بڑھا لیتا ہوں، ٹھیک ہے، تقریباً اتنا ٹھیک رہے گا۔ اس کے بعد یہاں پہ عمران صاحب کی تصویر میں لگاؤں گا، اس کو پیج اپ کر لیتا ہوں، میں اس کو میں بڑھا لیتا ہوں، تھوڑا سا اور بڑھا لیتا ہوں، تھوڑا سا نیچے کی طرف کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ میں اپنا تصویر پہ لگاؤں گا، یہاں پہ رکھوں گا، ٹھیک ہے، اس کو میں تھوڑا سا پیج اپ کر لیتا ہوں، اس کو میں تھوڑا سا بڑھا لیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہاں پہ لگا لیتا ہوں میں۔ اچھا جی، اس کے بعد یہاں پہ PK1 لے گیا، اس کو پیج اپ کر لیا، اور اس کو میں نے تھوڑا سا بڑھا لیا، ٹھیک ہے، یہاں پہ کیا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں سے ہم نے ایک شیپ لوں گا تقریباً اتنا، اور اس کو میں تھوڑا سا روٹیٹ کروں گا، ٹھیک ہے، اس کو میں یہ دوں گا، اور لائن کو ختم کر لیتا ہوں، اس کو یہاں پہ رکھ لیتا ہوں،
ٹھیک ہے، اس کی آؤٹ لائن کو ہم ریڈ کر لیتے ہیں ایک اور کنٹرول سی کنٹرول بھی کر لیتے ہیں اور ایک یہاں پہ لگا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں ہم دیانت اس کو ایڈ کریں گے، اس کو پیج اپ کر دیں اور اس کو بالکل سینٹر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد صداقت رہ گیا، اس کو میں یہاں پہ ٹھیک ہے، ہم اس کنٹرول سی کنٹرول بھی کیا اور اس کو یہاں پہ اس کو پیج ڈاؤن کیا، ٹھیک ہے۔ اس کو فور کلپ کیا اس کے اندر، فور کلپ کرنے کے بعد اس کو میں تھوڑا سا بڑھا لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کی ٹرانسپیرنسی میں ہم کچھ چینج کریں گے یہ، ٹھیک ہے۔ اور اس کو ہم ٹھیک ہے کچھ اس طرح کر لیں، اوکے۔ تو یہ کچھ اس طرح آ جائے گا، تو یہ ہمارا جو ڈیزائن ہے یہ تیار ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کو میں تھوڑا سا بڑھا لیتا ہوں نیچے کی طرف، ٹھیک ہے۔ اس کو میں تو یہ ہمارا جو ڈیزائن ہے یہ تیار ہو، ابھی میں سیو کر دیتا ہوں، اس کو ڈیسک ٹاپ پہ میں رکھ لیتا ہوں اور اس کو اوکے کیا، یہ تھوڑا سا ٹائم لے گا اور اوکے کیا، اوکے کرنے کے بعد ابھی میں چیک کر لیتا ہوں آپ لوگوں، یہ ہمارا جو ڈیزائن ہے یہ تیار ہو گیا۔ تو امید کرتا ہوں فرینڈ، اور دوسری بات ہے اس کا جو CTR فائل ہے یہ والا آپ کو ڈسکرپشن کے نیچے مل جائے، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ٹیوٹوریل ضرور پسند، اگر پسند ہے تو مجھے لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ نے کے بعد like, share, سبسکرائب